السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ ہر نماز کے بعد تسبیحات پڑھتے ہیں تو کس ہاتھ سے اور کس انگلی سے شروع کرنا چاہیے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دائیں ہاتھ کے پوروں سے تسبیحات پڑھنا ثابت ہے، اس لیے مستحب یہ ہے کہ دائیں ہاتھ کے پوروں سے تسبیحات پڑھیں۔ رہا یہ سوال کہ کس انگلی کے پوروں سے شروع کریں، تو اس کی تفصیل نہیں مل سکی۔ بہرحال یہ کوئی ضروری امر نہیں ہے، آدمی حسب سہولت کسی بھی انگلی سے شروع کر سکتا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔